وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد محمد كما باركت على إبراهيم وما باركت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم كما كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. رب يسر رب رب يسر ولا تعسر ولا تؤثر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا يا فتاح فتاح. رب زدني علما رب رب زدني علما. رب زدني علما رب رب زدني علما. رب زدني علما. رب رب زدني علما. علما. جی آپ سب خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کرم ہے. تو اب ہمیں بتائیں آپ میں سے کس کو کہاں کیا ڈاؤٹ ہے، کیا سمجھنا ہے، تو اپنا نام بتائیں اور کون سی تختی آپ کو سمجھنا ہے وہ بتا دیں. جی کیونکہ یہ اب لاسٹ کلاس ہے یہ والی، اب جو آگے کلاس آئے گی تو اس میں آپ لوگوں کے دونوں میں ٹیسٹ ہوں گے. ٹیسٹ کی خوب اچھے سے تیاری کرنا آپ لوگ، اور اب خوب اچھے طریقے سے دینا ٹیسٹ. جی کوئی ہے جو آگے کوئی تختیاں سمجھنا چاہتا ہے، جو نہیں آ رہی ہیں سمجھ میں، جن کی چھوٹ گئی ہیں؟ میری آواز نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی آ رہی ہے. تو میری پیاری بہنوں بیٹیوں تھوڑا سا جواب دے دیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ تک آواز میری کل کی پہنچے. چھوٹ گئی تھی. میں پلوی صاحبہ کل نہیں جوائن ہو پائی تھی. جی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. وہی تو میں پوچھ رہی ہوں آپ سے، آپ لوگوں سے سبھی سے، کہ کل تو ریویژن کلاس تھی، جن جن کی جو جو چھوٹ گیا تھا وہ سمجھایا تھا. اچھا. تو آپ کا اگر کچھ چھوٹا ہو تو وہ بتا دیجئے، کون سی تختی آپ نے نہیں پڑھی ہے یا نہیں سمجھ میں آئی ہے، تو ان کو وہ چیزیں سمجھا دی جائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ میں اللہ. نے آپ کو بتایا تھا نا کہ وہ مجھے 7 حرف ہیں، وہ جو موٹے پڑھاتے ہیں وہ کون کون اچھا سے ہیں اور اچھا کون سی تختی میں اچھا آتے ہیں. اچھا دیکھیے 7 حرف ہیں موٹے. ایک تو خو ہے، تو اور
हाँ खौ है, दौद है, जी और तो है, स्वाद غين द्वाद भी मोटा पढ़ते हैं, तो जो भी मोटा पढ़ते हैं, और غين खा قاف भी मोटा पढ़ते हैं, कोफ भी मोटा पढ़ते हैं। काफ काफ खौ खा खौ और स्वाद दौद तो जी ज़ो और कोफ रो वा एक दो काफ तीन का पाँच छः सात जी स्वाद द्वाद ठीक है फिर जी फिर जज़ाकल्लाह। और रा तो पता है आपको कि किस जी तरह मोटा पड़ा जाता है ना। अभी खा क्या कौन से हर्फ बोलते हैं इनको? हुरूफे مستعلي मुस्तालिया। हुरूफे मुस्तारिफ जी अभी। तो ये हुर्फ मोटे पड़े जाते हैं, और ये है खौ रो स्वाद दाद तो जो और कौफ। हाँ जी हो गए जी। जी غين काफ قاف स्वाद स्वाद और कोई साहिबा बताएं। बुशरा साहिबा क्यों नहीं आ रही हैं? उनका मैसेज भी नहीं आया। किसी को पता है कि वो क्लास नहीं ले रही हैं? कोई प्रॉब्लम है या क्या वजह है? जी बाकी सब जो जितने भी जुड़े हैं सबको सब कुछ आता है, अच्छी तरह समझ में आ गया है सब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नहीं पूछ रहे थे आप, जरा सा हमें वो बता दे, वो नून के बारे में इससे पहले आपने पढ़ा था नहीं? अना मतलब क्या पढ़ना चाहिए अपन को कि वो मतलब अच्छा जब हाँ जी हाँ जी अना लफ्ज के बारे में बात कर रही हैं आप। जी जी हाँ, उसके बारे में बता दीजिएगा। अना लफ्ज आता है, अलीफ होता है, उस पे एराब लगी होती है तो वो हमजा पढ़ा जाता है, और उसके बाद नून अलीफ के साथ आता है, नून अलीफ जबर ना, अना। अना जी जब हम पढ़ते हैं तो हम उसको मतलब लिखा हुआ वो ऐसा होता है जैसे अलीफ मद्दा हो, तो लोग उसको जिनको नहीं पता तो वो खींच कर पढ़ते हैं, है ना। जी तो जी, हमें उसको अना लफ्ज को हमें खींच कर नहीं पढ़ना, ठीक है। देखिए मैं बताती हूँ आपको। मतलब कहीं पे भी कोई सा भी मतलब जबर या पेश जो भी लगा हो कि नहीं, सिर्फ खाली जबर लगा हो? नहीं, अना में सिर्फ जबर ही लगा होता है, जैसे ये बना है और ये ना, ठीक जी है। जी ये अना लिखा है, ये नून का नुक्ता है, ठीक है। तो ऐसा लिखा जी होता है अना। अब हमजा जबरा नून अलिफ जबरना अना, तो हमें इस अलिफ को नहीं पढ़ना है, सिर्फ हमजा जबरा नून जबरना अना जल्दी से कह के आगे निकलना है, ठीक है। जो नून के साथ वाला अली को उसको नहीं पढ़ना है? हाँ ये जो नून के साथ अलिफ जुड़ा हुआ है इसे नहीं पढ़ना, सिर्फ इस नून को पढ़ना है। जी नून जबर ना होता है ना, हमजा जबरा नून जबर ना अना जल्दी कह के निकलना है, ठीक है। जी आगे वाले लफ्ज पर जाना है जल्दी से। जी जज़ाकल्लाह। ये पूरे कलाम पाक में कहीं भी आएगा अना लफ्ज, तो आप उसको जल्दी पढ़ेंगे, बिल्कुल भी नहीं खींचेंगे जरा भी, जी अभी फिर वो सिर्फ अलिफ अना। भी आएगा ना इसके साथ लगा हुआ, उसमें निशान होता है क्रॉस का, किसे नहीं पढ़ना है? नहीं होता, नहीं होता है निशान, हर हर जगह नहीं होता है। कहीं जी ऐसे लफ्ज होते हैं जिनको नहीं पढ़ना, तो उसमें जी होता है ऐसा, और कहीं नहीं होता। अना में ज्यादातर नहीं होता, जी तो फिर अना को जल्दी इसलिए पढ़ना है। हाँ जल्दी पढ़ के निकल जाना है। अब जैसे आप देखें कि बहुत सी तरह का, अब जैसे इन ना है तो उसको मत लेना, अना ही होना चाहिए, जैसे ये लिखा है अना ये जी और ये, तो ये हाँ अना लफ्ज हो गया, ये है ना। तो सिर्फ इस वाले अना को हमें ये नहीं पढ़ना, अलीफ सिर्फ नून पढ़ना है, ये नून है ना, ये नून जी है, तो हमें सिर्फ इस नून को पढ़ना है, हमसे जबरा नून जबर ना, नून अलीफ जबर ना नहीं पढ़ना है ना, सिर्फ नून जबर ना।
अना, ना खींचना नहीं है ना, फिर जल्दी करना है। खींचना नहीं है। हाँ, क्योंकि आप देख रहे हैं, आप लोग पढ़ते हैं कि अलिफ हो उसके पहले जबर हो तो आप क्या करेंगे, अलिफ मद्दा होगा तो खींचेंगे, है ना। जी जी तो हमें इस लफ्ज में नहीं खींचना, अलिफ मद्दा नहीं होगा। उस अलिफ को हमें पढ़ना ही नहीं है तो फिर अलिफ मद्दा होगा ही नहीं। तो सिर्फ हमें अलिफ को, ये वाले, ये इसको पढ़ना है और इसको पढ़ना है, बस इसको नहीं पढ़ना। ठीक है। जी अना कह देना है, जल्दी से अना कह के आगे हर्फ मिलाते हुए आगे पढ़ना है। जी। आ गया समझ में अच्छे से? जी अभी आ गया। जी अपी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र है जी। और बताएं। अब जैसे अन्ना भी आएगा, अन्ना। अब ये और मैं सिर्फ बताने के लिए बता रही हूँ आपको कि आपके समझ में आ जाए। तो ये हमजा पे जबर है, अब अलिफ पे जबर है तो ये हमजा है और इस नून पे तशदीद लगी है, तो इसे हमें अन्ना ही पढ़ना है। अन्ना है ना, सिर्फ अना के लिए है ये जो बताई है आपको तरीका, ये सिर्फ अना के लिए है। और अलग अलग तरह के जैसे अन्ना है, इन्ना है, और भी तरह के है, उनके लिए नहीं है ये चीज, सिर्फ अना के लिए है ना। नहीं तो आप ये इसमें भी ऐसी करें कि जल्दी पढ़ के निकले, है ना, इसमें नहीं पढ़ना। अन्ना, इसमें तो गुन्ना हो रहा है। ठीक है, मेरी आवाज आ रही है जी अभी आ जी रही है अपी जी आ आपकी रही अपा, है। और आपके समझ में आ रहा है? जी अभी आ रहा है। जी जी हाँ अपी आ रही हाँ, तो इसलिए मैं बता रही हूँ अलग अलग तरीके के हुर्फ होते हैं, तो सिर्फ इस वाले में हमको, सिर्फ इसमें हमको अना पढ़ना है। ठीक है, बाकी सब में जो है वही पढ़ना है, इसको जल्दी पढ़ना है बस। और बताएं, और किसी को कुछ पूछना है? अपी इसमें हमेशा मतलब जैसे कि इससे पहले हमजा या कोई और सा कोई आ सकता है क्या? नहीं, ये इसी तरह से लिखा हुआ आएगा, अना लफ्ज इसी तरह से लिखा हुआ आएगा जैसे मैंने आपको बताया है। जी ठीक है, ये लिखा है ना, अलीफ है जी उस पे जबर है, फिर नून के साथ अलीफ जुड़ा हुआ है, जैसे नून अलीफ जबर ना पढ़ते हैं ना हम, तो इस जी तरह लिखा हुआ होता होता है। लेकिन जब हम उसको पढ़ेंगे तो हम उसको क्या पढ़ेंगे? ना अना जल्दी कहेंगे, है ना, क्योंकि वो लोग उस चक्कर में खींचते हैं कि ये अलिफ मद्दा हो रहा है, और जिनको नहीं पता कि इसको बिना बिल्कुल नहीं खींचना, जल्दी पढ़ के निकलना है, तो वो लोग पढ़ लेते हैं ऐसा। लेकिन अब आप लोगों को पता हो गया, तो आप लोग कोशिश करना इंशाल्लाह कि हम उसको बिल्कुल नहीं खींचे। ठीक है, जल्दी पढ़ के निकले। अना लफ्ज, अना जी लफ्ज होता है तकब्बुर की निशानी। अना, मैं, इस तरह के लफ्ज होते हैं ना, वो अच्छे नहीं होते, आपको खुद पता है ये चीज, है ना। जी तो हमें उसको जल्दी पढ़कर निकलना है जी जी। और बताएं। और एक बात कि जब आप लोग बात करा करें तो सबसे पहले अपने माइक को बंद करा करें, क्योंकि जितने भी लोग जुड़े होते हैं वो आप लोगों की घर की बातें सुनते हैं, तो अच्छी चीज नहीं है ये, है ना। चलिए, अभी किसी को कुछ समझना है? वो तख्ती नंबर 22 एक बार और समझा दीजिए। कौन सी? तख्ती नंबर 22। तख्ती नंबर 22, जी बिल्कुल समझाते। तख्ती नंबर 22 थोड़ी सी ऐसी है, मतलब मुश्किल तो नहीं है, लेकिन एक बार आपके समझ में आ जाएगी तो इंशाल्लाह फिर नहीं जाएगा। जी हाँ, इसमें तख्ती नंबर 22 है, मीम साकिन का कायदे हैं। ये मीम साकिन का कायदा है, तख्ती नंबर 22। इसमें तीन चीजें हैं, एक है इजहार शफवी, एक है इख्फाए शफवी, और एक है इदगाम शफवी। ये तीन कायदे एक ही में हैं, मीम साकिन के हैं ये कायदे।
तो इजहार शफवी, इख्फाए शफवी और इदगाम शफवी समझ में आ रहे हैं आपके? जी अभी। अब देखिए, अगर मैं समझाने की कोशिश कर रही हूँ, अगर नहीं समझ में आए तो बताना आप, ठीक है? जी। थोड़ी आवाज कम करेगा? ये है जी। ये है तख्ती नंबर 12, वो तख्ती नंबर 22, ठीक। तख्ती नंबर 22 है, मीम साकिन का कायदा है ये, है ना। इसमें तीन कायदे हैं, इजहार शफवी और इख्फाए शफवी और इदगाम शफवी। अब हम इस इजहार शफवी के बारे में समझेंगे। इजहार यानी जाहिर करना, शफवी यानी होठों से जाहिर करना, ठीक है। देखिए, जिनके घर में कोई बात हो रही है तो वो माइक बंद करके सुने। मैं बोलूंगी और आपकी तरफ से आवाज आएगी तो किसी को आवाज नहीं जाएगी, कट जाएगी मेरी आवाज, ठीक है। तो आप सुने गौर से, माइक बंद करके। जिनको अगर कुछ पूछना हो तो फिर माइक खोलकर पूछ लीजिएगा, है ना। सबसे पहले हम बात करेंगे इजहार शफवी के बारे में। इजहार यानी जाहिर करना, पता है आपको, है ना। और शफवी यानी होठ, तो होठों से जाहिर करना। आ रही है मेरी आवाज? जी। अभी आ रही है। हाँ, तो अब इजहार हम होठों से जाहिर करेंगे, इजहार शफवी, है ना। जी। मीम साकिन के बाद बा आए तो मीम के अलावा कोई और हुर्फ बिलखुसूस, खास तौर से वाव या फा आए तो मीम को जाहिर करके पढ़ेंगे। बा और फा। हाँ, वाव और फा, खास हाँ। तौर से वाव और फा आएगा तो हम मीम को जाहिर करके पढ़ेंगे। उर्दू में जैसे होता है ना, हम, तुम, इसकी जो मीम जाहिर हो रही है ना, हम, माँ की आवाज आ रही है, हम, तुम, सीधी आवाज आ रही है ना। इसमें जी। हमको कहीं गुन्ना करना है, इसको हमने कहीं इख्फा भी नहीं करना है ना, ना हमें छुपाना है ना हमें रोकना है। तो हम मीम की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे इख्फाए शफवी में, है ना। मीम साकिन के बाद बा आए तो मीम के अलावा कोई और हुर्फ बिलखुसूस यानी खास तौर से वाव या फा आए तो मीम को हम जाहिर करके पढ़ेंगे। जैसे उर्दू में हम पढ़ते हैं हम और तुम, इस तरह मीम जाहिर होगा। जैसे जैसे हुम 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 के बाद फा आ रहा है, देखिए, हुम फीहा लकुम दीनुकुम, खास तौर से फा और वाव आए तो जरूरी करेंगे, वैसे तो होगा बाकी इसके अलावा। लकुम दीनुकुम लम यलबसु अम लम तुंज़िरहुम लहुम अज्रुन। समझ में आया? जी अभी आया। अब आ जाए हम आगे बढ़े। जी। इख्फाए शफवी, जी। इख्फा यानी आपको पता है छुपाना, जी है मैं ना। मैं आपको छुपाना। और शफवी यानी होठों में छुपाना। छुपाना। अभी हमने होठों से जाहिर करा था, अब हम होठों में छुपाएंगे। जी। मीम साकिन के बाद, ये मीम साकिन के कायदे हैं, इसलिए हर जगह मीम साकिन आएगा, इख्फाए शफवी में, इजहार शफवी में और इदगाम शफवी में, ठीक है।
میم ساکن کے بعد با آئے تو غنہ کے ساتھ اخفا ہوگا. جی میم ساکن کے بعد با آئے تو غنہ کے ساتھ اخفا ہوگا. غنہ مطلب ناک میں آواز کو روکنا اور اخفا مطلب ناک میں آواز کو چھپانا. جی جیسے ان ربہم بہم ہے نا، جی ترمیہم ہم بحجارۃ جی وما ہم بمؤمنین فبشرہم بعذاب. اس طرح. جی اب آگے دیکھیں کیا ہے ادغام شفوی. اظہار شفقی ہے نا ابھی؟ نہیں دیکھیے، پہلے ہم نے جو سمجھایا تھا اظہار شفوی سمجھایا تھا آپ کو، جی یہاں پھر ہم نے سمجھایا تھا اخفاء شفوی. ابھی اب ہاں اب آئے گا ادغام شفقی. ادغام شفوی. ہاں اب ہم ادغام شفوی سمجھیں گے. ادغام معنی، اس کے معنی کیا ہیں؟ ادغام کی معنی ہے ملانا. جی شفوی کا معنی ہے ہونٹوں سے ملانا. جی شفوی معنی ہے ہونٹ، ہوٹ. ادغام کا معنی ہے ملانا، جی تو ہونٹوں سے ملانا ہے نا. جی اب دیکھیں یہ کہ میم ساکن کے بعد میم آئے تو میم سے میم کو ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا. جی ناک میں تھوڑی دیر آواز روکنا غنہ ہوتا ہے جی اور غنہ کی مقدار ہے 1 الف کے برابر. الیکم مرسلون، جو ہم کرتے نا الیکم، جیسے ہم نے اب یہاں پہ دیکھیں آپ یہ والا یہاں پر ایک یہ یہاں جی پر ہو رہا ہے نا، ادغام ہو جی رہا ہے یہاں پر. الیکم مرسلون. یہ جو میم ہے، ایک میم پہ ہے تشدید، وہ ایک میم پر ہے جزم، دوسرے جی میم پر ہے تشدید. تو ہم اوکے. جب دونوں ساتھ آتی ہیں، تشدید اور جزم دونوں ساتھ آتے ہیں، تو ہم اگر پہلے جزم ہے پھر تشدید ہے تو ہم جزم کو نہیں ملائیں گے، ہم تشدید کو تصدیق. پڑھیں گے. ٹھیک ہے. جی میم ساکن کے بعد، میم ساکن یعنی جزم والا میم، سمجھ میں آ رہا ہے؟ جی میم ساکن مطلب جزم والا میم آئے تو ہم میم کو میم سے میم کو ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، کیونکہ تشدید میم پر ہوتی ہے تو غنہ ہوتا ہے. پتہ جی ہے نا آپ کو؟ جی نون اور نون اور میم پر جب تشدید ہوتی ہے تو یہ نون مشدد اور میم مشدد کہلاتے ہیں، جی اور یہاں پر غنہ ہوتا ہی ہے نا. جی الیکم مرسلون لہم ما یشاءون. آ رہا ہے سمجھ میں آپ کو غنہ؟ جی میم ساکن کے بعد میم آئے تو میم کو میم سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. جی پیارا. الحمدللہ الحمدللہ. آ گئے تینوں. یہ جی میم پیارا. ساکن کا قاعدہ ہے، تختی نمبر 22. ابھی بھی کچھ ڈاؤٹ ہو تو بتائیے پھر میں. اچھا، باقی جو لوگ جڑے ہیں ہمارے کلاس میں، تو اگر ان کو کوئی پریشانی نہ ہو تو میں کچھ پوچھوں جن کو سب آ رہے. تو دیکھیے نہیں بھی آ رہا ہو تو بتائیں، اگر نہیں مطلب آپ بتانے میں آپ کو پریشانی ہوگی تو میں آپ کو سمجھا دوں گی. ٹھیک ہے جی اچھی. جی. تختی نمبر 23 کا بتا دیجیے. 23
हाँ जी तो ये तो देखिए बहुत आसान है, तख्ती नंबर 23 बहुत आसान है। इक़लाब का कायदा है, तख्ती नंबर 23 है इक़लाब। जी हुर्फ इक़लाब कितने हैं, किसी को पता है? जी बे माशाल्लाह। बा, बे नहीं, बा। बा हाँ, हुर्फ इक़लाब एक है बा। ये तो तनवीन का कायदा है ना, तनवीन और नून साकिन के कायदों में से है ये। तो हुर्फ तख्ती नंबर 23 इक़लाब, हुर्फ इक़लाब एक है बा। तनवीन या नून साकिन का कायदा है ये, कायदा नंबर 3 है ये, ठीक है। ये अब तो इसमें इदगाम में एक मीम को छोड़ देंगे क्या? देखिए, जब मीम साकिन के बाद मीम आता है तो हम मीम से मीम को मिलाते हैं। जी तो तजदीद जैसे वाला को तजदीद वाले पढ़ेंगे। हुर्फ, तजदीद वाला ही हुर्फ होता है तो हम गुन्ना करते हैं ना उस पे, क्योंकि जज़म और तजदीद साथ आ रहे हैं तो हम जज़म जज़म को नहीं वाले को पढ़ते। छोड़ देंगे। हाँ, तजदीद वाला पढ़ेंगे तो तजदीद वाले में गुन्ना होगा, है ना। जी कुन और रुसलून, मीम साकिन के बाद मीम आए, है ना। जी मतलब एक ही मीम को पढ़ना है ना। हाँ, पढ़ेंगे तो हम वो एक ही मीम को, ये कायदा एक समझाने के लिए बताया गया है आपको। एक को छोड़ देंगे। हाँ, जज़म वाले को छोड़ेंगे हम, छोड़ देंगे जी तजदीद वाले के ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। अब ये जी देखें, हुर्फ इक़लाब तख्ती नंबर 23 है इक़लाब, हुर्फ इक़लाब एक है, ये तनवीन या नून साकिन का कायदा नंबर 3 है, ठीक है। तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो नून को मीम से बदल कर पढ़ेंगे। यानी अगर तनवीन या नून साकिन के बाद बा आ रहे तो हम नून को नहीं पढ़ेंगे, मीम पढ़ेंगे। जैसे ये यहाँ पर तफसील ये आ रहा है, ये मीम के बाद नून पे जज़म है और उसके बाद फौरन ये बा आ रहा है, ये ठीक है, ये दिख रहा है आपको। जी हाँ, लेकिन उस पे छोटा सा मीम अक्सर बना होता है, कहीं इत्तेफाक भी होता है कि नहीं बना हो, लेकिन तनवीन हो, तनवीन मतलब समझते ना आप लोग, जी क्या होता है? दो दो जबर जबर दो जो पेश, दो पेश को तनवीन कहते हैं। हाँ, तो ये तनवीन हुआ। और नून साकिन, जज़म वाले नून को नून जज़म वाली साकिन कहते हैं। या हो, जज़म वाली नून हो तो उसे नून साकिन कहते हैं। हाँ माशाल्लाह, देखिए तनवीन भी समझते हैं आप और नून साकिन भी समझते हैं। बस ये समझ लें कि तनवीन या नून साकिन में से कोई एक चीज हो और उसके बाद बा आ रहा हो तो हम उस नून को नहीं पढ़ेंगे, हम मीम को पढ़ेंगे। मतलब बदल देंगे नून से, नून मीम से नून को बदल देंगे, नून नहीं पढ़ेंगे। जैसे ये है मीम से हम मीम मिलाएंगे, मीम नून जबर मन नहीं कहेंगे हम, मीम मीम जबर मम कहेंगे, है ना। मम, मम बकीला, इस तरह पढ़ेंगे हम। अब ये देखें आगे, तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो नून को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे, इसको इक़लाब कहते हैं। जैसे हम पढ़ेंगे माँ, देखिए माँ ऐसे करा मैंने, माँ है ना, जी ये इख्फा हो रहा है। और फिर मैं करूंगी तो ये गुन्ना होगा, माँ बकीला। समझ में आ रहा है गुन्ना इख्फा? माँ बकीला, इस तरह गुन्ना इख्फा दोनों हो जाएंगे, हल्का सा इख्फा होगा और फिर गुन्ना हो जाएगा। लनस्फ़अन बिन्नासिया, आ रहा है समझ में आपके? हाँ, अब ये देखिए आप, ये वाला मीम है, उसके बाद नून साकिन है और नून साकिन के फौरन बाद बा आ रहा है ना, बा पे जबर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पे किसी की मम भी अपी यहाँ पर इख्फा हो रहा है। नहीं, जानी ये देखें, जानी जो मैं समझा रही हूँ ना,
इकलाब बोले ना, जी जी, बारिया है ना, माशाल्लाह। नून साकिन के बाद बारिया तो इकलाब हो रही है। हाँ, माशाल्लाह आ गया समझ में। देखिए नून साकिन की फौरन बाद बा आ रहे तो यहाँ पे इकलाब होगा। हम नून को नहीं पढ़ेंगे, मीम को पढ़ेंगे। देखिए छोटा सा मीम बना है, दिख रहा है। हम जी अच्छी। मीम से मीम को मिलाएंगे, मीम से नून को नहीं मिलाएंगे, क्योंकि हमें नून नहीं पढ़ना। यहाँ इकलाब हो रहा है तो हम मीम से मीम को मिलाकर पढ़ेंगे। म्याऊं बैनि सुल्ब। अब आगे देखिए यहाँ पर, अच्छी, नून साकिन के बाद कहीं पर भी बा आएगा तो इकलाब भी होगा ना। बिल्कुल बिल्कुल कहीं भी नून साकिन हो या तनवीन हो, दो जबर दो जेर और दो पेश की तनवीन में से कोई एक तनवीन हो या नून साकिन हो, दोनों नहीं होंगे। या तो नून साकिन होगा या तनवीन होगी। उसके फौरन बाद अगर बा आ रहे तो आप क्या करेंगे? इकलाब करें। नून, हाँ इकलाब करेंगे, नून को हटा देंगे और मीम को पढ़ेंगे। जी ठीक है। जी बस शर्त ये है कि नून तनवीन या नून साकिन के बाद, अब देखिए नून तनवीन के बाद वाला भी बता देती हूँ मैं आपको। सबसे नीचे वाली रो में ये लाम के ऊपर दो पेश की तनवीन है, जी, उसके बाद क्या आ रहा है? 12 है। बा आ हाँ रही तो है। देखिए तनवीन और नून साकिन की आवाज एक सी होती है ना। जी जैसे लाम नून पेश लून होता है तो लाम दो पेश लून है, तो नून आ रहे हैं ना इसमें। तो हम देखिए अब हम नून को नहीं पढ़ेंगे, हम लाम लाम मीम दो पेश लुम पढ़ेंगे, है ना। जी वैसे नॉर्मली हम लाम दो पेश लुन पढ़ते हैं तो नून की आवाज आती है ना, जी यस। लेकिन हम अब बा रहे फौरन बाद है ना, तो वहां देखिए छोटा सा मीम बना है। तो हम नून नहीं पढ़ेंगे क्योंकि तनवीन में भी नून की आवाज आती है, नून साकिन में भी नून की आवाज आती है ना। तो हम लाम दो पेश लुन नहीं पढ़कर लाम को हम मीम से मिलाएंगे, लाम मीम दो पेश लुम। जी बीमा ला तहवा। इसी तरह ये देखें यहाँ पे भी ऐन के ऊपर दो पेश की तनवीन है, उसके बाद बा रहे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर? इकलाब करेंगे, आइन को मीम से मिलाकर पढ़ेंगे। हाँ ऐन को मीम से मिलाकर, ऐन दो पेश उन नहीं पढ़ेंगे हम, ऐन मीम पेश पढ़ेंगे, है ना। रज बईद, है ना। आ रहे समझ में अच्छे से? जी प्यारा है। मैं कोशिश पूरी कर रही हूँ आपको कि समझा सकूं। अगर आ रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं आ रहा तो फिर पूछना आप, है ना। देखिए यहाँ भी, हाँ ये भी दो पेश की तनवीन है, उसके फौरन बाद बा आ रहा है ना। तो यहाँ भी छोटा सा मीम बना है, कहीं बना होता है कहीं नहीं भी बना होता। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये तनवीन या नून साकिन के बाद बा आ रहे तो हमें क्या करना है ना। अब एक बार जब आपके दिमाग में ये चीजें बैठ जाएंगी ना तो आप खुद, आपको जहां भी कुछ ऐसा आएगा ना तो आप फिर उसको देखेंगी कि हाँ ये समझ में आ गया मेरे, ये कायदा आपको खुद महसूस होगा, है ना। जी इंशाल्लाह। तो चलें और कुछ बताएं। हम्म, और किसी को कुछ पूछना है तो बता दें। सब कायदे अच्छे से समझ में आ गए थे सबके? इजहार, इख्फा और कलकला, और ये भी हैं सब। हाँ नून जी साकिन के चार। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और जो वक्फ करने के कायदे हैं वो सब जी अच्छे से समझ में आ गए थे ना। तो जी मैं अब ऐसा करूंगी कि सारे अपने माइक बंद कर लें। अब मैं कुछ पूछूंगी तो सिर्फ नाम लेकर पूछूंगी, जैसा भी आपको आता है, जैसा भी आपने, आपकी जितना भी समझ में आया है वो आप बताएंगे, ठीक है। कोई घबराने की शर्माने की जरूरत नहीं है। ये चीज बहुत फक्र की बात है हमारे लिए कि अल्लाह पाक ने हमको यहाँ पर जोड़ा है अपना कलाम पाक सही करने के लिए, है ना।
تو اس میں کوئی بھی شرمانا گھبرانا یا اس کی بات نہیں ہے کہ بھائی یہ ہم غلط پڑھ رہے ہیں یا پڑھ رہے ہیں تو ٹھیک ہے نا، اللہ پاک نے اجازت دی ہے، انسانوں سے تھوڑی نا اجازت لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں پوچھتی ہوں انیسہ صاحبہ، آپ تختی نمبر 3 کے بارے میں کیا جانتی ہیں، بتائیں گی؟ تختی نمبر 3 زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ ماشاء اللہ، جلدی پڑھیں، ان کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے۔ ارے ماشاء اللہ، اور ہاں اچھا بتایا آپ نے، صحیح بتایا زبر کی ماشاء آواز اللہ۔ اوپر کو جاتی ہے، زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے، پیش کی آواز اوپر کو جاتی ہے، ہونٹ گول ہو جاتے ہیں۔ ماشاء اللہ، اور الف کس طرح ہوتا ہے؟ الف پر اگر کوئی اعراب لگا ہو تو وہ حمزہ کہلاتا ہے، الف خالی ہوتا ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اچھا بتایا آپ نے، شاباش۔ ایسی ہی تو سیکھتے ہم، اگر اب اس میں غلطی آتی تو پھر میں آپ کو بعد میں آپ کو بتاتی کہ آپ نے یہ غلطی بتائی ہے، ماشاء اللہ آپ نے اچھا بتایا ہے نا، تختی جی نمبر کی۔ اب میں آگے آتی ہوں، رخسار صاحبہ، آپ بتائیں گی تختی نمبر 4 کے بارے میں؟ جی اپی، جی تختی نمبر 4 حروف مدہ، حروف مدہ 3 ہیں، الف یا واو۔ جی پورا کمپلیٹ کر لیں۔ جی، جی الف مدہ خالی الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا، الف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ جی یا مدہ یا ساکن، یا ان کی یا کے اوپر جزم لگا ہوگا تو اس کو یا ساکن بھی کہتے ہیں، یا ساکن سے پہلے زیر ہوگا تو یا مدہ ہوگا، اس کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ ہوں واو مدہ، واو ساکن، واو کے اوپر جزم ہوگا، واو ساکن، واو سے پہلے پیش ہوگا تو وہ بھی ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ ماشاء اللہ، اچھا پتہ ہے آپ کو، ہے نا۔ الف خالی نہیں کہا کرے بس آپ، الف تو خالی ہوتا ہی ہے، الف ہے تو اسے الف ہی بولیں، اگر الف پہ کوئی اعراب لگی ہے تو اسے حمزہ پڑھیں، یہ مت کہیں کہ اگر یہ کہیں گی کہ حمزہ الف ہے اور اس کے اوپر اعراب لگی ہے تو وہ حمزہ پڑھا جائے گا، یہ سبھی کہہ سکتے ہیں، لیکن خالی الف نہیں بولے، ہے نا، صرف الف ہی بولے، الف ہو اور جی اس کے پہلے زبر ہو، اس طرح پڑھے، ہے نا۔ جی خالی الف کہیں گی تو وہ بچوں کی طرح ہو جائے گا، خالی الف نہیں کہتے، آپ یہ کہیں کہ الف ہو اور اس کے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا، ہے نا، جزم والی یا ہو اس کے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا، جزم والی واو ہو اور اس کے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا، ان تینوں کو ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، دھیرے دھیرے سب بولنا بھی اچھے سے آ جائے گا، ابھی آپ لوگ سیکھ رہے ہیں نا تو تھوڑی گھبراتے زیادہ ہیں آپ لوگ، ویسے ماشاء اللہ آ گیا ہے سمجھ میں، اچھا بتایا ہے آپ نے۔ رخسار صاحبہ سے پوچھا تھا ابھی میں نے، ہے نا، آج لوگ بھی کم جڑے ہیں، کیا بات ہے، جبکہ ریویژن بتایا تھا کہ ریویژن ہے، کچھ رہ گیا ہو تو پوچھ لیں گے۔ اچھا ادیبہ صاحبہ، جی آپ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ بتائیں تختی نمبر 2 کے بارے میں آپ کتنا جانتی ہیں؟ نو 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 2 کہہ رہی ہوں میں، سوری۔ تختی نمبر 9، اظہار۔ اظہار کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کر کے پڑھنا۔ بولے جائیں، جہاں کچھ ہوگا غلطی تو میں بتاؤں گی۔ جی، حروف اظہار میں 6 حروف ہوتے ہیں، غین، ہا، غین، خا، حمزہ، ہا۔ ہوں تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف چلیے قلبی
6 حرف کریں آپ، 6 حرف کہیں نا آپ پورے. جی. حمزہ ہا عین خا غین خا، یہ 6 حروف ہوتے ہیں. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف قلقی آئے تو نون کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلدی پڑھیں گے. جی ماشاءاللہ، اس کو اظہار کہتے ہیں نا. اس کو اظہار جی. کہتے ہیں. تھوڑا سا پریکٹس کی ضرورت ہے. ماشاءاللہ اچھا بتایا آپ نے. جی. حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا عین ہا غین خا. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے کوئی حرف آتا ہے تو ہم نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، ظاہر کر کے ہے نا. اس کو اظہار کہتے ہیں. جی. تھوڑا سا اپنے ہے نا جب یاد کرتے ہیں نا تو جی. آپ کسی کو سنا دیا کریں تو یہ جو آپ کی جو گھبراہٹ ہے بولنے میں، یہ تھوڑا اس میں کانفیڈینس آ جاتا ہے، تو جی. بولنے کا اچھے سے طریقہ بھی آ جائے گا. تو تھوڑا سا ترتیب سے اچھے سے اس کو تھوڑا سا اور یاد کر لیں، ہے نا. جی. ماشاءاللہ اچھا بتایا ہے. ویسے ابھی آپ پہلے بار آپ کے وہ ہوں گے ایگزام، تو جی. آپ اس ٹائم جب ایک اتنی کر لیں پریکٹس کہ آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہوتا ہے نا، جب بھی ہم تھوڑا سا پریشان ہوتے ہیں، جب ہمارے اندر اچھے سے ہم کو پتا ہوگا تو ہم میں کانفیڈینس آ جاتا ہے نا. تو اچھے سے تھوڑی سی پریکٹس کر لیں. جی. ماشاءاللہ اچھا بتایا آپ نے. صحیح. چلیے اب میں فرزانہ صاحبہ سے پوچھوں گی تختی نمبر 10 کے بارے میں. بتائیں گے آپ؟ جی اپی. جی تختی نمبر 10 اپی اخفا. جی. تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف ارے اخفا. اپی اخفا کیا ہوتا ہے؟ اپی اخفا کیا ہوتا ہے؟ سوری نہیں، حرف اخفا بولا اپی میں نے. اچھا حرف اخفا بولا، مجھے ایسا لگا کہ آپ نے اپی بولا. جی. تنوین یا نون ساکن کے بعد اپی حرف تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف اخفا کے 15 حرفوں میں سے کوئی حرف آتا ہے تو وہاں پر اخفا ہوگا. ہاں اخفا تو ہوگا. اخفا کس طرح ہوتا ہے یہ بھی تو بتائیے. جی اخفا اپی ناک میں آواز کو چھپانے کو اخفا کہتے ہیں. اچھا حرف کو یاد ہے آپ کو 15؟ جی اپی تھوڑے یاد ہے، تھوڑے نہیں یاد ہے. ہاں تو بتائیں جتنے بھی یاد ہیں. با، فا، زیم، دال، شین، صاد. ایک سیکنڈ پھر سے بتائیں. با، آرام تا، آرام سے. با، تا، جی. ہاں. جیم، جی. شین، شین، جی. صاد، ہوں. صاد اور زواد. بس ابھی تھوڑے نہیں آتے مجھے. جی بس آپ نے ایک حرف غلط بولا ہے. با کہیں نہیں ہے. یہ تا، سا، جیم، دال، زال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طو، ظا، فا، قاف، کاف. تھوڑا سا ان کو یاد کر لیں آپ، ہے نا. اور دیکھیے بولنے کا طریقہ اس طرح، ابھی میں اس لیے آپ سے ریویژن کروا رہی ہوں کہ جو کچھ آپ کی کمیاں ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں گی، ہے نا. جی. سب سے پہلے اسے پڑھے کہ تختی نمبر 10 اخفا. اخفا یعنی چھپانا. تنوین یا نون ساکن کا یہ قاعدہ نمبر 2 ہے. تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف اخفا کے 15 حرفوں میں سے کوئی حرف آئے تو اخفا ہوگا. اخفا کا مطلب ہوتا ہے ناک میں آواز کو چھپانا، نون کی آواز کو ناک میں چھپانا. جیسے ہم پڑھتے ہیں، جیسے زبان کی نوک کو ہم تالو سے ہٹا کر اردو میں جیسے ہم پنکھا کہتے ہیں نا، پنکھا، تو زبان ہماری نہ اوپر لگی ہوتی ہے نہ نیچے پنکھا میں، تو یہ اخفا ہوتا ہے. پنکھا، نون کی آواز کو ہم چھپا رہے ہیں نا. جی. تو تھوڑا سا پریکٹس کریں اس کی. ماشاءاللہ بتایا آپ نے، صحیح ہے، اچھا بتایا ہے. بس یہ جو اس میں پوری جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ آنا چاہیے. اخفا یعنی چھپانا. تنوین یا نون ساکن کا قاعدہ نمبر 2 ہے یہ. تنوین اور نون ساکن کے بعد حرف اخفا کے 15 حرف بھی تھوڑے یاد ہونا چاہیے. تا، سا، جیم، دال، زال، زا. ایسے ہم لوگ جب پڑھتے تھے نا تو پورے رٹا لگا دیتے تھے پورے حرفوں کا. تو جب ہم پڑھتے رہیں گے تو یہ اپنے آپ یاد ہو جائیں گے، الگ سے آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن عادت ڈالیں کہ کم سے کم 2 بار جو آپ کا لکھا ہوا ہے دن میں 2 بار اس کو پڑھ لیں، تو وہ آپ کو ذہن میں بیٹھ جائے گی، ہے نا.
जी अपी। इंशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह अच्छा बताया आपने। अब आ जाते हैं ये फूल बी साहिबा, फूल साहिबा कहूँ मैं, तो आप बताएंगी कुछ अगर आपको याद है तो आप ऐसे ही बता दें। फूल साहिबा, मेरी आवाज आ रही है? नहीं आ रही है। फूल साहिबा आप तैयार रहें, आपके पास शायद आवाज नहीं जा रही है। और रुकैया साहिबा, रुकैया मंसूरी, आप बताएं मुझे, आप जो लास्ट के कायदे बता सकते हैं आप? जी अपी। तो आप वो वाला कायदा बताएं, ये तख्ती नंबर 1 सेकेंड, ये तख्ती नंबर 19 के बारे में जितना आपको पता है आप बता दें। पता है आपको उसके जी, बारे अस्सलाम में? वालेकुम। जी अपी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आराम से ठहर ठहर कर सोच कर बताइए। मद्दे का बयान। जी हरूफ मद्दा 3 है। मद्दे मुंतसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाजिम। हरूफ मद्दे के बाद हमजा उसी कलमे में आए तो मद्दा मुंतसिल होगा, इसे मद्दा वाजिब भी कहते हैं। इसे 2 या 4 अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे। मद्दे मुनफसिल, हरूफ मद्दा आपके पास हो रहा है गदर? जी मद्दा मुनफसिल, हरूफ मद्दे के बाद हमजा दूसरे कलमे में आए तो मद्दा मुनफसिल होगा, इसे मद्दा 2 से 4 अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे। इसे मद्दा जायज भी कहते हैं। जी मद्दा लाजिम, हरूफ मद्दे के बाद हमजा दूसरे कलमे में हमजा हरूफ मद्दे के बाद वाले हरूफ पर अगर जजम या तस्दीद लगी हो तो मद्दे लाजिम होगा, इसे 5 से 7 अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे। माशाल्लाह आपने, जी माशाल्लाह पढ़ के आपने, जी कुछ बोल रहे हैं? अपी यूं कह रहा है हम पढ़ के सुनाए। नहीं अभी सुने आप इसके बारे में जो आपने गलतियां की हैं। तो ये आपने बताया मद्दा नहीं, मद्दे लाजिम, वो मद का बयान है, ये मद का बयान, ठीक है। जी तो अपी। मद्दे मुंतसिल नहीं है, मद्दे मुत्तसिल है ना। जी अपी। मद्दे मुत्तसिल है, फिर मद्दे मुनफसिल है और फिर मद्दे लाजिम है। तो आप ये कहें कि हुर्फ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में है, ये तो सही बताया आपने। और जी 2, 2.5 और 4 अलीफ है, ये है ना। दोनों मद्दे मुनफसिल और मद्दे मुत्तसिल, ये दोनों 2, 2.5 और 4 अलीफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। मद्दे मुत्तसिल में हमजा उसी कलमे में होगा और अपनी खास शक्ल में होगा। खास शक्ल मतलब जी अपी। खास शक्ल में होगा तो जो मद्दे मुत्तसिल है हमजा उसी कलमे में होगा और अपनी खास शक्ल में होगा। तो खास शक्ल का मतलब क्या है, समझ में आता है आपके? खास शक्ल में होगा, खास शक्ल मतलब होता है जैसा हमजा होता है सिपारे में, जैसा हमजा बना होता है, अलिफ की शक्ल में नहीं। जैसा हमजा बना होता है वैसा ही हमजा उसी कलमे में होगा तो मद्दे मुत्तसिल होगा, है ना। अब जी मद्दे मुनफसिल में हमजा दूसरे कलमे में होगा और दूसरी शक्ल में भी आता है ना। जी अपी। हाँ दूसरी शक्ल में भी आता है। और मद्दे लाजिम के क्या बताया था? हाँ तजदीद या जज़म हाँ,
حرف مدہ کے بعد والے حرف پر دوسرے کلمے میں ہے نا، حرف مدہ کے بعد والے حرف پر تشدید یا جزم ہو تو اسے مد لازم کہتے ہیں. اسے 3 5 یا سانس ٹوٹنے تک 3 5 الف کی مقدار یا سانس ٹوٹنے تک پڑھتے ہیں. ہاں ماشاءاللہ آپ نے اچھا بتایا. تھوڑا سا مدہ نہیں کہنا، مد کا بیان ہے نا. باقی ماشاءاللہ آپ نے اچھا بتایا ہے. اور یہ جو کھینچنا ہے نا آپ اس میں دیکھیں، یہ تو آپ کو بتایا ہے، نارملی چیز بتائی ہے کہ یہ ایسا ایسا ہوتا ہے، لیکن یہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ اپنے حساب سے جب آپ پڑھتے ہیں جلدی جلدی پڑھتے ہیں تو اس حساب سے پڑھتے ہیں، جب آپ حافظ لوگ پڑھتے ہیں تو اپنے حساب سے پڑھتے ہیں، ہے نا. تو ہم کو یہ صرف بتایا گیا ہے کہ یہ ایسا ہوتا ہے نا. اب یہ نہیں ہے کہ ہم نماز میں اس کو اتنا لمبا لمبا کھینچ کے نہیں پڑھیں گے. نارملی ہم جیسے پڑھتے ہیں، جب ہم نارمل کلام پاک پڑھتے ہیں گھر میں تو اسے حدر میں پڑھنا کہتے ہیں، یعنی ہم جلدی جلدی میں 1 2 2.5 الف کے برابر بھی کھینچ سکتے ہیں. تو جیسے ہم کہتے ہیں مد لازم میں تو ہم نارملی ایسا نہیں پڑھتے ہیں نا، ہم جی دولین پڑھتے ہیں، ولدولین ایسے پڑھ لیتے ہیں نا. جی اپی. تو یہ آپ جب یہ آپ دیکھیں گے نا تو پھر آپ اس کے حساب سے تھوڑا تھوڑا کوشش کرنا پڑھنے کی. جی اپی. ہاں اب باری ہے کس کی؟ کون رہ گئے؟ سمرین خان. سمرین صاحبہ آپ کی باری ہے. تو آپ کو سارے قاعدے اچھے سے سمجھ میں آ گئے ہیں؟ جی میری آواز آ رہی ہے سمرین خان؟ نہیں آ رہی ہے آواز. آ رہی ہے سمرین صاحبہ؟ آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ نہیں آ رہی ہے. یہ اشرا صاحبہ آپ کو سمجھ میں آئے ہیں قاعدے؟ ان کا تو مائک نہیں آئے. بول دیجیے اسے، چپ نہ رہیں. آئے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں آئے ہیں تو بھی بتائیں. وعلیکم السلام. بتائیں. اب بھی ہمیں 10 تختی سے 14 تک سمجھنا تھا. دیکھیے میں اتنی بار آپ سے بول رہی ہوں کہ مجھے بتائیں. اب آپ اتنا لیٹ مجھ سے بول رہی ہیں کہ مجھے 10 تختی سے کتنے 14 تختی تک سمجھنا ہے. تو میں اتنی دیر سے آپ سے پوچھ رہی تھی نا، تو آپ کو بتانا چاہیے تھا مجھے. چلیے میں ہم ابھی سمجھا دوں. سوئے ہوئے تھے، اسکول سے لیٹ آئے تھے. ہاں ٹھیک ہے، بتا دیا کریں، آپ بول دیا کریں. سمرین صاحبہ تو بول ہی نہیں رہی، مائک بھی کھلا ہے ان کا. چلے خیر. تو 10 تختی سے سمجھ رہے ہیں آپ کو، تو میں جلدی جی سے آپ کو بتا دیتی ہوں. 10ویں تختی نکال لیں آپ. ابھی ہم سے تو پوچھ لی تھی آپ سمینہ خان. سمینہ ہیں؟ او جی سوری، میں سمرین کر رہی ہوں. دیکھو اچھا ابھی تو میں بھی نہیں کھولی. ہم نے ہاں تو میں ہے نا، میں نے ایک ہی بار دیکھا اور میں اپنی کتابوں میں لگی ہوئی ہوں اور میں سمرین صاحبہ پکار رہی ہوں. سوری. تو سمینہ صاحبہ آپ کو سارے چیزیں اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہیں، سارے جی قاعدے؟ الحمدللہ. جی تو کہیں الحمدللہ. سے بھی پوچھ لوں میں آپ سے؟ جی پوچھ لیجیے. اچھا میں آپ سے پوچھتی ہوں، وقف کرنے کے قاعدے بتائیں گی آپ؟ جی وقت ایک کے میننگ سیکنڈ. ہے ٹھہرنا. ہاں ایک سیکنڈ. وقت کے میننگ ہوتے ہیں ٹھہرنا. وقف کا مطلب ہوتا ہے ہم پڑھتے پڑھتے کلام پاک پڑھتے پڑھتے ہم کو کہاں اس پر طرح ٹھہرنا ٹھہرنا ہے. ہے. جی ہاں یہ ہوتا ہے وقف کرنا. جی تو جیسے ہم نے پوچھا آپ سے وقف یہاں کر سکتے ہیں کہ نہیں، میں وہ پوچھوں گی آپ سے، ہے نا. جی پوچھ. جیسے صرف میم بنا ہو
जी आयत आयत आती है, आयत नहीं होती भी, ऐसा गोल वोल कुछ नहीं बना होता, कहीं कहीं तो खाली छोटा सा मीम बना होता है, तो वहां पर हम आयत कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, जरूरी है या वहाँ नहीं? वहाँ तो लाजिम है ठहरना जी, मीम। माशाल्लाह आपके समझ में आई है ये चीज कि मीम का मतलब होता है वक्फ लाजिम, यानी जरूर है ना। जरूर। हाँ, अब मैं आगे बताती हूँ। वो जो 3 बिंदियां आती हैं, एक ही उसमें एक के बाद एक 3 बिंदियां आती हैं, उसके बीच में कोई आयत नहीं होती है। जैसे मैंने बताया था मीम और आयन मुअन्नका, 3 जी बिंदियां एक जगह आएंगी और थोड़ा आगे जाके 3 बिंदियां फिर आएंगी, तो हमें क्या करना है? तो इसमें है ना अपी, जहाँ अगर पहले आपको रुकना है, जैसे पढ़ते पढ़ते तो वहां रुक जाए, एक जगह रुकना है बस। 3 बिंदियां अगर 2 जगह आ रही हैं तो आप पढ़ते हुए जाएंगे तो फिर दूसरी जगह आप ठहर रुक जाए। हम्म जहाँ लाइन से 2 जगह 3 बिंदियां आ रही हैं, तो किसी एक पर ही ठहरना है हमें। एक पर ठहरना है जी। हाँ, अगर या पहले आप चाहें तो पहले ठहर जाएं, तो आप फिर बाद हम्म में पढ़ते हुए जाएं तो। अच्छे से समझ में आ गई ये चीज आपके। और मान लें कि आयत चल रही है और उससे भी बीच में कहीं भी लाम अलिफ बना गया, उसके नीचे या आगे पीछे कुछ नहीं बना, तो हम क्या करेंगे? वहां बिल्कुल नहीं ठहरेंगे, पढ़ते हुए हम्म निकल जाएंगे। क्यों नहीं ठहरेंगे हम वहाँ? वहां पर ठहरना जायज नहीं। हाँ, जायज नहीं है, क्योंकि वहां पर मीनिंग्स बदल जाते हैं, जी, लाम की हाँ के मीन्स खाली होते लाम। नहीं जी। हाँ। जी, अच्छा, सक्ता के माने क्या है? सक्ता मतलब क्या है? सकता अगर आए तो वहां पर मतलब रुक सकते हैं, मगर सांस नहीं तोड़ते। नहीं, रुक नहीं सकते आप पढ़ते पढ़ते हल्का सा महसूस करें कि आप 1 सेकंड को रुके हैं और चल दिया आगे, सांस नहीं जी, तोड़ना है। सांस नहीं 1 सेकंड को सकता आए तो हम पढ़ें, उसके पहले जो पढ़ रहे हैं हम पढ़ते पढ़ते तोड़ते। 1 सेकंड रुक के बिना सांस तोड़े आगे बढ़ेंगे, है ना। जी जी। इसी तरह वक्फा पे क्या करेंगे? यहाँ भी ज्यादा आवाज मतलब बुलंद करेंगे और सांस नहीं तोड़ेंगे। नहीं, आवाज बुलंद नहीं करेंगे, हम जैसे पढ़ रहे हैं हम वैसे ही पढ़ेंगे, लेकिन हम बंद वक्फा करेंगे ना, आवाज को अपनी बंद कर लेंगे और जैसे सक, पढ़ रहे हैं वैसे पढ़ेंगे, तो सांस नहीं तोड़ेंगे। सकता के जैसे हमने सकता पे 1 सेकंड रुक के आगे बढ़े, पढ़ते पढ़ते सांस नहीं तोड़ी, इसी तरह जी, वक्फा पे हम 2 सेकंड रुकेंगे, सांस नहीं तोड़ेंगे और पढ़ते पढ़ते आगे निकलेंगे। आगे बढ़ जाएंगे। हाँ, तो माशाल्लाह आप लोगों के खाली गोल अंडा जैसे 0 होता है वो बना हो तो क्या है वो? वो आयत होती है, उसको अलामत भी कहते हैं। यहाँ ठहरना चाहें तो ठहर ठहर जाते हैं। हाँ, यहाँ ठहरना चाहिए, है ना। जी ये आयत की अलामत है, गोला बनाए छोटा सा, आयत के जी बीच में गोला बना है छोटा सा, तो वो आयत की अलामत है और उस पे ठहरना चाहिए, है ना। जी। अच्छा, तख्ती नंबर 25 के बारे में कुछ बताएंगी आप? सबकी नंबर 25, 1 मिनट। रस्मुल खत है आपकी। जी। इसमें जो हमजा अलिफ के ऊपर जिस पे कट लगा रहता है, उसको ना पढ़ते हुए दूसरे उसमें मिलाते हुए पढ़ेंगे। जैसे अफा, इंगे, जैसे ऐन वो हमजा आ रहा है तो हमजा को मीम से मिलाएंगे। अफा इम्मता। जी, जी, अब सही देखिए पढ़ा। रस्मुल खत में, हाँ, कुछ हर्फ ऐसे होते हैं कि लिखे होते हैं लेकिन वो पढ़े नहीं जाते हैं ना, तो पढ़े जैसे नहीं जा या सकते। वाव और अलिफ जी ऐसे होते हैं कि वो पढ़े नहीं जाते, तो हम उसको छोड़ते हुए पढ़ते हैं आगे मिलाकर, है ना। हाँ, जैसे अफ इम, अफ इमाता,
تو وہ جو الف بنا ہے تو وہ ہم نے نہیں پڑھا ہے اس کو، ہے نا. تو افعیمات نیچے جو پڑھنے والے حروف ہیں وہ نیچے لکھے ہیں، جو لکھنے والے حروف ہیں وہ اوپر لکھے ہوئے ہیں. ہاں ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے اچھے سے، تھوڑی سی پریکٹس کریں آپ، ہے نا. انشاءاللہ. ہاں جیسے ابھی شروعات ہے نا آپ لوگوں کی، تو تھوڑا سا بتانے میں گھبراتے ہیں آپ، ایک دم آتا ہے آپ کو اچھے آپ سے. بھی بس یہی ہاں ہیزیٹیشن رہتا ہے تھوڑا سا، یہ جی روز اگر سب کو پریکٹس ہو جائے نا تو صحیح تھی. سب کو ہوتا ہے یہ، ہم لوگ بھی جب پڑھ رہے تھے، جب یہ ہمیں بھی ہمارے ساتھ بھی ہوتا تھا، لیکن دیکھیے بولتے بولتے پڑھتے پڑھتے سب پریکٹس ہو جاتی ہے، اور جو اپنے اندر گھبراہٹ ہوتی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. آج دیکھیں کہ ہم کتنا بولتے ہیں، آپ کو دیکھتی ہیں کہ ہم ہاں کتنا جی بولتے ہیں. اپی. کوئی زمانہ ایسا تھا کہ ہم بالکل نہیں بولتے تھے، لوگ ہمیں بلواتے تھے. جی تو ایسا ہو جاتا ہے، تھوڑی سی محنت، پریکٹس اور تھوڑی سی کانفیڈینس کی ضرورت ہے. باقی انشاءاللہ. ماشاءاللہ اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ سب. تو چلیے اب ہم آپ کو جو کیا نام ہے ان کا، آپ بھی ہماری سادہ ہے، آپ بھی ہمارے لیے بس دعا کریے، اللہ پاک ہم لوگوں کو بھی بالکل بالکل آپ کی آپ طرح لوگ بھی بنائے ہمارے رکھے. لیے دعا کریے، اور آپ اپنے لیے بھی دعا کریے. 2 رکعت نماز پڑھ کے اپنے حق میں دعا کیا کیجیے کہ اللہ پاک جن چیزوں میں محنت کر رہی ہوں اللہ مجھے کامیابی عطا کریں. آمین جی انشاءاللہ. تو کیا نام تھا؟ سمینا خان. نہیں وہ جو ہاں اشرا صاحبہ آپ موجود ہیں؟ جی اپی. چلیے اشرا صاحبہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں، ہے نا. تختی نمبر 10 دیکھیں. تختی نمبر 10 ہے اخفا یعنی چھپانا. تنوین اور نون ساکن کا قاعدہ نمبر 2 ہے یہ، ہے نا. جی تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف اخفا کے 15 حرفوں میں سے کوئی حرف آئے تو اخفا ہوگا. اخفا کا مطلب ناک میں آواز کو چھپانا جی چھپانا ہوتا ہے نا. چھپانا مطلب ناک اخفا ہم کرتے ہیں نا. اخفا جب ہم کرتے ہیں نا تو ناک میں ہم آواز کو چھپاتے ہیں، اور چھپانا ہوتا ہے نا تو جب ہم زبان ایسی ہوتی ہے ہماری کہ نہ اوپر تالو سے لگی ہوتی ہے اور نہ نیچے لگی ہوتی ہے. تو ہم پڑھیں گے تا، اس طرح پڑھتے ہیں نا. یہ تا جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ اخفا ہے. تا نون کی آواز سمجھ میں آ رہی نا آپ کا، چھپی ہوئی جی آ رہی نا آواز. انتا جی نہیں کہہ رہا ہم، تا. تو یہ اخفا ہوتا ہے تا. تو جو تنوین یہ اخفا کے جو 15 حروف ہیں، تا، سا، جیم، دال، زال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طو، ظ، فا، قاف، واو. اب تنوین یا نون ساکن کے بعد ان 15 حرفوں میں سے کوئی حرف آئے گا تو ہم ناک میں نون کی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے. یہ اخفا ہوتا ہے. جی لکھا ہوا ہے آپ کے پاس یہ؟ جی لکھا ہوا ہے. تو آپ اس کو تھوڑا سا دہراتے رہے ہیں نا. تنوین یا نون اخفا مطلب ہی چھپانا ہوتا ہے. یہ تنوین و نون ساکن کا قاعدہ نمبر 2 ہے. تنوین سمجھتے ہیں آپ؟ جی تنوین بتائیں کیا ہے؟ 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کی ماشاء اللہ پتہ ہے آپ کو. اور نون ساکن کیا ہے؟ جس نون پر جزم ہوں. ماشاء اللہ پتہ ہے آپ کو، بس تھوڑا سا دھیان دینے کی ضرورت ہے. کوئی سی بھی تنوین ہو یا دونوں ایک ساتھ نہیں ہوں گے، کوئی سی بھی تنوین ہو، 2 زبر 2 زیر یا 2 پیش، تینوں میں سے کوئی بھی ایک تنوین ہو یا پھر نون ساکن ہو، ان دونوں میں سے کوئی بھی ایک چیز ہو اور اس کے بعد حرف اخفا کے 15 حرفوں میں سے کوئی حرف آ رہا ہو تو ہم اخفا کریں گے، یعنی نون کی آواز کو ہم ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. جیسے ہم پڑھتے ہیں نا پنکھا، پنکھا میں نون کی آواز چھپ رہی ہے نا. پنکھا تو نہیں کہہ رہے ہم، ہے نا. تو پنکھا کہہ رہے ہیں ہم تو نون کی آواز چھپ رہی ہے. اس طرح سے ہم پڑھیں گے، اخفا کریں گے. ٹھیک ہے، آ رہے سمجھ میں آپ کے؟ جی آ رہے. ہاں دیکھیے تھوڑا سا محنت تو کرنا پڑے گی جبھی آپ کو اچھے سے آ پائے گا، ہے نا. تو ایسے تو میں آپ کو بتا دوں گی، جب تک آپ خود سے الگ سے ٹائم وقت نہیں دیں گی تھوڑا سا تو بہت وقت زیادہ لگ جائے گا بس.
इख्फा इख्फा की मतलब नाक में आवाज छुपाना है। इख्फा मतलब नाक में आवाज को छुपाना है एक अलिफ की मिकदार खींचकर, है ना। जी। हम्म। मैं पे और यहाँ पे जैसे पूछिए इनसे, जैसे ना इख्फा के जो हरूफ हैं, इख्फा के अगर हुर्फ 15 याद, हरूफ है उनमें से इसमें जो नीचे दिया है जैसे आंधा मुंजिम, तो इसमें कौन सा हरूफ आ रहा है इख्फा का, ये पूछिए आप, तब आ जाएगा इनके। तो अभी आपको इख्फा के 15 हुर्फ याद हैं? जी। याद हैं? माशाल्लाह, बताना। अलिफ, बा, जीम, हा, खा, नहीं नहीं नहीं, ये तो आप सारे हुर्फ बता रही हैं ना। 15 हुर्फ ये याद करें पहले आप। अगर जैसे ये आपको 15 हुर्फ, नहीं। एक सेकेंड मेरी बात सुने। 15 हुर्फ हैं ता, सा, जीम, दाल, जाल, जा। फिर सीन और शीन है, फिर स्वाद और दुआद है, फिर तो जो है, उसके बाद फा, कौफ, काफ। ये हुर्फ हैं इख्फा के। अब जैसे आपने ये देखें, ये है नून साकिन, ये है नून साकिन। नून के ऊपर जज़म है, इसको नून साकिन कहते हैं। उसके बाद नून साकिन के बाद क्या है? ता, हाँ, तो ये क्या है? ये नून साकिन के बाद ता है ना। ता, ये 15 हरफों में से ता है। ये जो जी। इख्फा के 15 हर्फ है ना, पहला हर्फ ही ता है। देखिए ऊपर लिखे हुए हैं, ये देखें आप, यहाँ से, ये यहाँ से पूरे यहाँ तक लिखे हैं ये, ठीक है। हुर्फ इख्फा के 15 हर्फों में से ता आ रहे, तो हम नून की आवाज को नाक में छिपा कर पढ़ेंगे। ता, ता, इस तरह। अब ये फिर देखें, ये क्या है? नून, नून साकिन बोले, नून साकिन कहें। नून के ऊपर जज़म लगा है ना। नून साकिन के बाद क्या रहे? जाल आ रहा दाल। है। हाँ, तो ये हुर्फ इख्फा में से है कि नहीं? जी है। जी है हाँ, ये। तो देखिए ये जाल है ना, तो हुर्फ इख्फा में से जाल आ रहा है नून साकिन के बाद। तो हम नून की आवाज को फिर नाक में पढ़ेंगे। किस तरह पढ़ेंगे? छिपाकर। मुन मुंजिरु, मो, मो जीरू, मो मुन जीरू। मुंजिरु, हाँ, मो जीरू, है ना। मुंजिरु। हाँ, अब ये इसी तरह आगे भी देखिए। अभी ये नून साकिन देख लिया आपने। अब आप तनवीन देखें। थोड़ा थोड़ा सा समझा रही हूँ, वक्त तो बहुत हो गया है ना। अब ये रा के ऊपर क्या लगा है? ये जबर, जबर की तनवीन का है। जबर की तनवीन है, दो जबर की तनवीन है ना। उसके बाद ये क्या है? ये दो जबर की तनवीन है। रा अलिफ दो जबर रन पढ़ेंगे हम। उसके बाद क्या हरूफ आ रहा है? जाल, हाँ, तो ये भी 15 हरफों में से है इख्फा के। तो हम यहाँ भी नून की आवाज को नाक में छिपा कर पढ़ेंगे। नारों, इस तरह पढ़ेंगे। नारों ज़ाता, इस तरह पढ़ेंगे, है ना। जी। इसी तरह ये देखें, बा के ऊपर बा के ऊपर दो पेश की तनवीन है, और तनवीन के बाद ये क्या रहे? क्या है ये? आवाज आ रही है मेरी? यहाँ पर नहीं, ये देखिए, बा पर दो पेश की तनवीन है, उसके बाद ये क्या है? हुर्फ फा, फा। नहीं, फा हाँ, में से फा आ रहा है।
حرف اخفا کے 15 حرفوں میں سے فا آ رہا ہے؟ جی ایک سیکنڈ. تنوین کی آواز کو ناک میں چھپا کے پڑھیں گے، ایک الف کی مقدار. جی تو یہ تنوین کے بعد حرف اخفا کے 15 حرفوں میں سے فا آ رہا ہے. تو یہ آپ اچھے سے سمجھ میں آ رہا ہے یہ آپ کے آ گئے نا اخفا؟ جی اب پہ آ گئے. الحمدللہ. تو اب دیکھیے اخفا کے بعد کیا ہے، جلدی سے بتا دوں میں، وقت تو بہت زیادہ ہو گیا ہے نا. اب کیا ہے تختی نمبر 11 وہ ہے سکون، جزم، سکون اور ساکن ہے نا. تو یہ جزم کو ہم سکون بھی کہتے ہیں اور ساکن بھی کہتے ہیں. تو یہ تختی نمبر 11 ہے اور جزم، سکون، ساکن کہتے ہیں. حرف قلقلہ 5 ہیں، حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، تو، با، جیم، دال. دیکھیں میں بتاؤں آپ کو. یہ دیکھیں یہاں پہ لکھے ہیں یہ دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھ. حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، تو، با، جیم، دال. ان کا مجموعہ ہے قطب جدین. مجموعہ مطلب دیکھیے جب ہم نے اس کو ملا کر لکھا، ملا کر جب لکھتے ہیں تو اسے مجموعہ کہتے ہیں. یہ ملا لکھا ہے قطب جدین ہے نا. ان جی کا مجموعہ ہے قطب جدین. جب ان حرفوں پر، یہ 5 حرف ایسے ہیں جب بھی ان حرفوں پر جزم ہو تو ان کے مخرج ٹکر کھا کر الگ ہو جاتے ہیں، یعنی دوہری آواز آتی ہے. پورے کلام پاک میں یہ 5 حرف ایسے ہیں جن پہ جزم آئے گا تو قلقلہ ہوگا، اور اس کے علاوہ کسی بھی جزم والے حرف پر قلقلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے؟ صرف یہ 5 ہیں، قاف، تا، با، جیم، دال. اب دیکھیے با کو ہم جزم والے حرف ہونا چاہیے. یہ 5 حرف پہ جب جزم آئے گا تب ہمیں قلقلہ ہوگا. تو یہ اس کو اس طرح پڑھیں گے جیسے حمزہ با زبر اب، دوہری آواز آنا چاہیے. اب نہیں کہیں گے، حمزہ با زبر اب نہیں کہیں گے، ہم کہیں گے حمزہ با زبر اب. ٹھیک ہے؟ جیم با زبر جب. اب یہاں پر دیکھیں یہ جیم آ رہا ہے، یہ با تھا اب یہ جیم ہے. با جیم زبر بج، با جیم زیر بج، یہ ہو گئے جیم. اب یہ دیکھیے دال، یہ 5 حرف ہے نا، قاف، تا، با، جیم، دال. تو با آ گیا، جیم آ گیا، یہ دال ہے. سین دال زبر صد، سین دال زیر صد، سین دال پیش سد. ہو گیا یہ؟ آ رہے سمجھ میں آ رہا ہے؟ میں دوہری آواز کیسی آ رہی ہے، مخرج میرے جب میں ایک دوسرے سے سختی سے کر رہی ہوں صد تو مخرج ٹکر کھا کر الگ ہو رہے ہیں، اور اس حرف کی دوہری آواز آ رہی ہے نا. اب یہ تو ہے، قاف تو زبر قط، قاف تو زیر قط ہے نا. اب یہ قاف دیکھیے، جیم قاف زبر جق، جیم قاف زیر جق ہے نا. تو یہ جی 5 حرف ہو گئے، قاف، تو، با، جیم اور یہ دال ہے نا. ہو گئے نا 5. یہ ان جی کو ہم بھی یہ جزم ساتھ ہونا چاہیے، ویسے آئیں گے نا زیر زبر پیش تشدید لگی ہوگی تو اس پہ نہیں ہوگا. جزم ہوگا تو ہی ہوگا قلقلہ. ان 5 حرفوں پر پورے کلام پاک میں یہ 5 حرف ایسے ہیں جو جزم کے ساتھ آئیں گے، تو ان کو ہم پڑھتے وقت ایسے پڑھیں گے کہ ان کے مخرج ٹکر کھا کر الگ ہوں گے اور دوہری آواز ہوئے گی. اسی کو قلقلہ کہتے ہیں. باقی دیکھیے اور بھی حرفوں پر جزم ہے تو ان پہ کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے؟ جیسے یہ ہیں، بس جو قلقلہ والے 5 حرف ہیں ان پہ جزم ہوگا تو وہاں پر قلقلہ ہوگا.
ٹھیک ہے. اب آگے آ جی. جائیے سے. اب ہم پڑھیں گے یہ جزم والا حرف. تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ جزم سکون ساکن ایک ہی چیز کا نام ہے نا. جزم سکون ساکن یہ اس طرح جزم بنا ہوتا ہے ہلکا سا. یہ اس طرح جزم بنا ہوتا ہے ہلکا سا اس طرح کا ہے نا. جزم تو سمجھتے ہیں آپ اس کو ہم سکون بھی نام لیتے ہیں اور ساکن بھی کہتے ہیں اسے. ٹھیک ہے. اور جب ہم اس کو پڑھتے ہیں نا جزم والے حرف کو تو ہم پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں. جیسے یہ جیم سوری جیسے یہ جیم والا حرف ہے تو ہم جیم کو پہلے والے حرف سے ملائیں گے. لیکن جیم خاص طور سے قلقلہ والا حرف ہے تو ہم تا جیم زبر تج ایسے پڑھیں گے. اب قاف بھی قلقلہ والا حرف ہے تا قاف زبر تق ہے نا اس طرح پڑھیں گے. اب غین پہ ہے اور یا پہ ہے جزم تو ہم یا غین پیشیو جزم والے حرف کو ہم پہلے والے حرف سے ملا کے پڑھتے ہیں. بس جہاں قلقلہ کے حرف آئیں گے تو ہم تھوڑا سا اسے ایسے پڑھیں گے کہ تھوڑا سختی ہوگی اور تھوڑا سا دوہری آواز آئے گی اس کی. اور باقی حرفوں کو ہم نارملی جزم والے حرف کو ہم پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے. جس حرف پر جزم ہو اس کو ہم پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں. جزم والے حرف کو ہم ساکن بھی کہتے ہیں. اور حمزہ ساکنہ سمجھتے ہیں آپ؟ حمزہ ساکنہ یعنی حمزہ پر جزم ہو جیسے یہ ہے حمزہ پر جزم ہو یا علی یہاں پہ دیکھیں اقرأ یہ سے پڑھیں گے. یہ سے الف پر بھی جزم ہوگا تو بھی حمزہ ساکنہ ہوگا اور حمزہ پر جزم ہوگا تو بھی حمزہ ساکنہ ہوگا. یہاں دیکھیں کہ حمزہ بنا ہے چھوٹا سا اس پہ بنا ہے جزم اور یہاں الف بنا ہے اس پہ بھی جزم بنا ہے. تو یہ سمجھانے کے لیے بنایا ہے اس کو ہے نا. الف پر بھی جزم ہوگا تو حمزہ ساکنہ ہوگا اور حمزہ پر بھی جزم ہوگا تو حمزہ ساکنہ کا ہوگا. تو ہم اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے اقرأ اس طرح. سمجھ میں آ رہا ہے آپ کے؟ جی آ رہا ہے. جلدی جلدی بول کر بتا رہی ہوں آپ کو کیا کہ ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے اور بس اب یہ لاسٹ کلاس ہے ریویژن کی ہے نا. تجدید والے حرف کو بھی دیکھیں. تجدید والے حرف کو ہم ہجے کرتے وقت 2 بار پڑھتے ہیں. ایک بار پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں اور ایک بار اس کا خود کا وجود ہوتا ہے. وجود ہونا مطلب اس کے اوپر کوئی اعراب اوپر نیچے ہوتی ہے. جیسے یہ والا تجدید کا حرف ہے تو ایک سیکنڈ یہ تجدید کا حرف ہے تو اس کے پہلے الف پہ زبر ہے تو یہ حمزہ ہے نا. حمزہ با زبر اب با کے اوپر خود اس کے اوپر زبر لگا ہے تو ہم با زبر با ابا اس طرح پڑھیں گے ہے نا. یہ زیر لگا ہے تو حمزہ جیم زیر جیم زیر جی تو 2 بار پڑھتے ہیں ہم تجدید والے حرف کو. تو نارملی پڑھتے ہوئے نہیں جائیں گے ہم اس کو سختی سے پڑھیں گے. تھوڑا یہ تجدید والے حرف کو ہم تھوڑا سختی سے پڑھیں گے. 2 بار پڑھیں گے. ایک بار پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے اور ایک بار اس کا خود کا وجود ہوتا ہے یعنی اس پہ حرکت ہوتی ہے اوپر یا نیچے. ٹھیک ہے. سمجھ میں آ رہا ہے آپ کے؟ تجدید والے حرف جی تو اب آپ پڑھتے ہوں گے. تجدید والے حرف 2 بار پڑھتے ہوں گے لیکن اب انہیں اسی طرح سختی سے پڑھنا ہے. حمزہ با زبر اب با زبر با ابا ہے نا. جیسے ہم نے سیرت دیکھی یہاں پہ سین یا پیش سوئی یا زرگی سیرت سیرت کہے کہ جلدی جلدی نہیں نکلنا ہے. سیرت اس طرح پڑھنا ہے نا. اب آ جائیں آپ 14 پہ. رائے ساکنہ و مشددہ. تختی نمبر 14. جزم والی را کو رائے ساکنہ کہتے ہیں اور تشدید والی را کو رائے مشددہ کہتے ہیں. را پر جزم ہو یا را پر زبر ہو یا پیش ہو تو را کو ہم پر پڑھیں گے. پر مطلب موٹا پڑھیں گے رو ہے نا. اور
را پہ اگر زیر ہے تو ہم اس کو باریک پڑھیں گے، ہے نا؟ سمجھ میں آ رہا ہے؟ جی را پر اگر را پر زبر و پیش ہوگا تو ہم را کو پر پڑھیں گے یعنی موٹا پڑھیں گے، اور را کے نیچے زیر ہے تو ہم اس کو باریک پڑھیں گے۔ اب آ جائیں رائے ساکنہ، جب را پہ جزم ہوگا تو آپ سوچیں گے کہ ہم اسے کیسا پڑھیں، موٹا پڑھیں کہ باریک پڑھیں، تو آپ اس کے پہلے والے حرف کو دیکھ لیں کہ اس پہ کیا لگا ہے۔ اس را سے پہلے جو حرف ہے اگر اس پہ زبر و پیش لگا ہے تو آپ موٹا پڑھیں گے، اور اگر زیر لگا ہے تو آپ باریک پڑھیں گے، ہے نا؟ جی سمجھ میں آ گیا اب آپ کو یہ بھی کہ جزم والی را کو رائے ساکنہ کہتے ہیں اور تشدید والی را کو رائے مشددہ کہتے ہیں۔ را پر جزم ہاں جزم نکل رہا ہے بار بار، را پر زبر یا پیش ہو تو را کو پر پڑھیں گے یعنی موٹا، اور را پر زیر ہو تو باریک پڑھا جائے گا، ہے نا؟ رائے ساکنہ سے پہلے رائے ساکنہ ہے، اب را پر مان لیں کہ جزم ہے تو اب آپ سوچتے رہیں گے کہ میں اس کو کیسے پڑھوں، تو آپ اس کے پہلے والے حرف کو دیکھنا، اگر اس پہ زبر پیش ہے تو موٹا پڑھنا، اور اگر زیر ہے تو باریک پڑھنا، ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ 14 تختی ہو گئی آپ، میں نے پوری کوشش کر لی ہے کیونکہ وقت کم ہے، 4 بج گیا ہے، اس لیے اب جلدی سے فٹافٹ میں نام بول رہی ہوں تو آپ لوگ بتا دیجئے۔ افسانہ صاحبہ نہیں ہے، بشرا صاحبہ بھی نہیں ہیں، اور ادیبہ صاحبہ، جی رقیہ منصوری، جی جو نہیں بولے گا تو میں ایبسینٹ لگا دوں گی۔ جی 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 ادیبہ حسین جی جی ادیبہ صاحبہ، رقیہ صاحبہ اور رخسار صاحبہ اور نہیں بول رہی، میں ایبسینٹ لگا رہی ہوں۔ اشرا صاحبہ، جی ہاں، اور انیسہ صاحبہ، جی، اور سائمہ صاحبہ نہیں ہے نا، اور انشا شیخ یہ تو ہیں ہی نہیں شروع سے۔ پھول صاحبہ تھی، سمینہ ہے، سبینہ جی لبیک جی جی، سمینہ صاحبہ۔ ناظمہ صاحبہ نہیں ہے، ناظمہ صاحبہ۔ اور ماہدہ خان، یہ ماہدہ خان ہیں نہیں ہیں، آج بہت کم لوگ جڑے ہیں۔ اور نکی صاحبہ، سیدہ نکی، یہ لوگ نہیں ہیں۔ چلیے ٹھیک ہے نا، اور سبق بھیجیے آپ، ہے نا، جس کو جو سیکھنا ہے سبق ڈالیے، میں چیک کروں گی اور آپ کو اس کے اٹینڈنس کے مارکس بھی ملیں گے، ٹھیک ہے؟ چلیے دعا پڑھ لیجیے، ہے نا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ نہیں کہیں، بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن، ہاں بسم اللہ، اس بسم لفظ اللہ اللہ کو ہمیں موٹا نہیں پڑھنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك أنت السميع العليم وتب علينا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك سبحان ربك رب العزة رب رب العزة العزة عما يصفون عما عما يصفون يصفون
وسلام علی المرسلین والسلام على المرسلين الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. چلیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.